چلو ادھر دو لے لو جڑے جڑے لینے جو پسند ہو نہیں لو اتار لو اتار اتار لو چودھری منیر شکریہ مہربانی شکریہ چودھری منیر بابا شریف ادھر ویخ چلو بند سارے لے جا رہے ہیں مہربانی بس کیا ادھر ویک کے مہربانی بس ٹھیک ہے جانا شری جی لے